بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آج ہم ایک نئی سورت جس کا نام سورۃ الصف ہے اس کا آغاز اور ابتدا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سورت کو سمجھنے کی اور اپنے دلوں میں اس کے معانی اور مفاہیم کو اتارنے کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم یا ایہا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون ان اللہ يحب الذین يقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص. ہر سورت کا کوئی نہ کوئی شان نزول ہوتا ہے. شان نزول کا مطلب اس کی نازل ہونے کی کیا وجہ ہے، یا تو کوئی واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے سورہ مبارکہ نازل ہوئی، یا پھر مسلمانوں کو خاص رہنمائی کی ضرورت تھی اس لیے یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی. اور قرآن مجید چونکہ نوشتہ ہدایت ہے، سرچشمہ ہدایت ہے، انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور اس کو بہترین ساخت پر پیدا کیا، اس کو ہدایت دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کے ذریعے سے رہنمائی کی. اس سورہ مبارکہ کا شان نزول کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک مرتبہ چند صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو کون سا عمل سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے. یہاں پر رک کر ہمیں ایک بات جو توجہ دیتی ہے وہ کیا ہے کہ صحابہ کرام کی باتیں کیا ہوتی تھیں، کہ اللہ تعالیٰ کو کون سا عمل محبوب ہے. اور آج ہماری باتیں کیا ہیں، یا تو کسی میوزک، ڈرامے، فلمیں، فحاشی باتیں ہوں گی، یا جو اس سے بچ گیا تو کسی غیبت میں مبتلا ہو جائے گا، یا اس سے کچھ بچ گیا تو دنیاوی باتیں جو جائز ہیں، کھانا کیا کھایا تم نے، آج تم نے کیا پہنا، اور پوری روٹین بتائیں گے، جبکہ یہ باتیں بھی قیامت کے دن وبال ہوں گی. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ وہ محفل یا وہ مجلس جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو، قیامت کے دن اس پر انسان شرمندہ ہوگا. تو وہ باتیں کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو کون سا عمل سب سے زیادہ محبوب ہے. تو کسی نے کہا کہ شاید وہ لوگ جو اسلام کے اوپر ہی پیدا ہوئے اور انہوں نے جہاد کیا. کسی نے کہا کہ جنہوں نے شرک نہیں کیا کبھی. کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ مبارکہ نازل کی ہے، جس کے اندر ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کس چیز سے محبت کرتا ہے. اس کی چوتھی آیت کہ بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، کس سے، وہ ہم بیان کریں گے انشاءاللہ العزیز. تو یہ سورہ مبارکہ پوری کی پوری
جہاد کی ترغیب دیتی ہے. اللہ تعالیٰ کے رستے میں نکلنا اور اپنی گردن کو کٹانا, اللہ تعالیٰ کے لیے لڑنا, اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی کے لیے لڑنا, اس کے حوالے سے یہ سورہ مبارکہ بحث کرتی ہے. یہ ہے وہ عمل جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی ابتدا فرمائی سبح للہ, تسبیح بیان کی گئی اللہ کی, تسبیح بیان ہوتی ہے اللہ کی. تسبیح کیا چیز ہوتی ہے؟ تسبیح کا مطلب ہے کسی کو پاک قرار دینا. اللہ تعالیٰ کو ہر قسم کے عیب سے, ہر قسم کے نقص سے, ہر قسم کی کمزوری سے پاک اور مبرہ اور منزہ قرار دینا, اور یہ انتہائی ضروری ہے. ہمارا کلمہ بھی لا الہ الا اللہ, سب سے پہلا حصہ ہی لا الہ, کہ ہر قسم کے معبودان باطل یا ہر قسم کی وہ باتیں جو اللہ تعالیٰ کے اندر نقص پیدا کرتی ہیں, اس سے اللہ تعالیٰ کو مبرہ قرار دینا, یہ ہے تسبیح. اس کے ساتھ تحمید ہے, الحمدللہ کہنا. اللہ تعالیٰ کو اس کی تعریفوں کے ساتھ یاد کرنا, اللہ تعالیٰ کی تعریف اس وقت ہوگی جب ہم ان عیب اور نقص کو اس سے پاک کر دیں گے. سونا ہے, سونا اس کے اندر مختلف قسم کی اور بھی چیزیں ملی ہوئی ہوتی ہیں, لیکن اس کو جلا کے پگھلا کے جب ہم ان چیزوں کو نکال دیتے ہیں تو وہ سونا پاک ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے مثالیں نہیں, لیکن سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے ہر قسم کا عیب اور نقص اور شرک سے اس کو پاک کرنا. آج ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں کہ اللہ بھی دنیا کے بادشاہوں کی طرح ہے, جیسے کسی بادشاہ کے پاس جانا ہے تو وزیر کے پاس جاؤ, مشیر کے پاس جاؤ, پھر وہ بادشاہ کے پاس لے کر جاتا ہے. تو کہتے ہیں اللہ کے پاس بھی ایسے ہی جاتے ہیں, کسی ولی کے پاس جاؤ, کسی بزرگ کے پاس جاؤ, کسی قبر پہ جاؤ, یہ ہمیں اللہ کے پاس لے کے جائیں گے. معاذ اللہ, استغفر اللہ. یہ ہے وہ بدگمانی, ما قدر اللہ حق قدری, اللہ کی قدر جانی ہی نہیں جس طرح جاننے کا حق ہے, اللہ کو پہچانا ہی نہیں. اس لیے سب سے پہلی چیز ہے اس کی تسبیح کا مطلب کیا ہے, کہ ہر قسم کے عیب سے اس کو پاک کرنا. لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو جو سب سے پہلی نصیحت کی وہ یہی تھی, یا بنی لا تشرک باللہ, اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا, کیونکہ شرک وہ نقص ہے جو انسان سمجھتا ہے کہ میں اچھا کام کر رہا ہوں, میں تو اللہ تک پہنچنا چاہتا ہوں, لیکن اللہ میں کمزوری پیدا کر دیتا ہے. اور وہ رب کون ہے؟ وہ رب کہاں پر ہے؟ وہ اپنے عرش پر ہے, ساتوں زمینوں سے اوپر اپنے عرش پر. اور ایک آسمان کی موٹائی کتنی ہے؟ حدیث میں آتا ہے 500 سال کی مسافت ایک آسمان. اس کے اوپر پھر خلا ہے, وہ کتنی ہے؟ 500 سال کی مسافت. اس کے اوپر دوسرا آسمان 500 سال کی مسافت. اس طرح کرتے کرتے 7 آسمان. پھر آسمان کے اوپر کیا ہے؟ عرش, اللہ تعالیٰ کا عرش ہے. اس عرش کے اوپر اللہ تعالیٰ کس طرح ہے؟ جیسے اس کی شان کے لائق ہے. نہ ہم اس کی کوئی مثال دیتے ہیں, نہ ہم اس کی کوئی تشبیہ دیتے ہیں, نہ ہم اس کی کیفیت بیان کرتے ہیں, نہ ہم اس کا انکار کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ وہاں پر, اور وہ کیسی ذات ہے, کیسا اس کا علم ہے,
ایک چوٹی آپ کے کان پر چل رہی ہو آپ اس کی آواز نہیں سن سکتے. وہ رب اتنی بلندیوں کے اوپر سب سے اعلیٰ اور ارفع ہے, وہ جانتا ہے کہ وہ کیا بول رہی ہے, اس کے دل میں ابھرنے والے جذبات کو بھی جانتا ہے. اس لیے اپنے رب کو پہچاننے کی ضرورت ہے, جاننے کی ضرورت ہے کہ تم اس رب کے ماننے والے ہو. سب سے پہلی چیز تسبیح بیان کی اللہ کی. کون کرتا ہے؟ ما فی السماوات و ما فی الارض, جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں, ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے فرمایا کہ ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے لیکن تمہیں اس کی سمجھ نہیں ہے. یہ پتھر اور یہ دیوار, یہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے لیکن کیسے ہم اس کو نہیں سمجھ سکتے. ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. یہاں پر ایک نقطہ یہ ہے کہ بینہ میں اللہ نے فرمایا شر البریہ, سب سے بدترین مخلوق جو جہنم میں جانے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوق بنایا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم, کہ ہم نے بنی آدم کو, آدم کے بیٹے کو عزت بخشی اور سب سے بہتر بنایا. لیکن جب وہ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے پیچھے جاتا ہے تو وہ اس پتھر سے بھی بدتر ہو جاتا ہے, بلکہ وہ گٹر کے اندر جو کیڑا ہے اس سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ کیڑا بھی کسی نہ کسی طرح اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے. اسی لیے پھر تو حق ہے اس رب کائنات کا کہ جس کے ساتھ ایسی بے وفائی کرنے والے کو اللہ کیا کرے گا؟ آگ میں ڈالے گا. آپ مرغی پالتے ہیں, مرغی کو کھانا کھلاتے ہیں, جب انڈا دینے کی باری آتی ہے تو وہ آپ کا گھر چھوڑ کے پڑوسیوں کے گھر میں دیتی ہے, آپ کیا کریں گے؟ اس مرغی کے تکے بنائیں گے. ایسے ہی ہے نا. تو کیوں نہ وہ رب انسانوں کے تکے بنائے جہنم کے اندر, اگر اس کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کی جائے, اس کا تو حق بنتا ہے. اسی لیے ہر چیز جو آسمان اور زمین کے اندر ہے وہ اس کی پاکیزگی بیان کر رہی ہے. اس کے اندر ایک اور نقطہ کیا ہے کہ یہ ہے وہ غیب پر ایمان جو مومنوں کی صفات ہے, کہ ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے لیکن اس کی سمجھ, اس کا شعور ہم نہیں رکھتے, لیکن ہم اس کے اوپر ایمان لے کر آئیں. آج کے دور میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ حقیقت سے دور ہیں اور جو ظاہری چیزیں اسی کو سمجھتے ہیں سب کچھ, اس کے اندر جو حکمتیں ہیں, اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو حکمتیں رکھی ہیں, جو اللہ کی قدرتیں ہیں, ان کے اوپر غور نہیں کرتے. جیسے شاعر نے کہا ہے, اے اہل نظر ذوق نظر خوب ہے لیکن, جو شے کی حقیقت کو نہ جانے وہ نظر کیا. یعنی اگر آپ نے کسی چیز کو دیکھا تو فوراً آپ کو اپنا رب یاد آ جانا چاہیے, اس کی تخلیق, اس کی ربوبیت, کہ کس طرح سے اس نے بنایا ہے. اسی طرح سے اللہ کا فرمان ہے, للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ ہی کے لیے ہے جو تسبیح کی جا رہی ہے آسمان اور زمین میں. یہاں پر ایک نقطہ یہ ہے کہ کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی تخلیق سے باہر نہیں ہے, اللہ کی ملکیت سے باہر نہیں ہے, وہ اصل اور حقیقی مالک ہے. آج انسان کوئی بھی کام کرنے لگتا ہے اللہ سے بے خوف ہو کر غلط کام کرتا ہے,
وہ منہ سے نہیں بول رہا مگر وہ یہی ظاہر کر رہا ہے کہ میں اپنے رب کے حصار سے باہر نکل چکا ہوں. اسی طرح سے یہاں پر اس آیت کو شروع کرنے کا مقصد علماء بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو پاک کرنا. اس کی تسبیح کیسے ہے کہ ہر قسم کے کفر اور شرک کو ختم کرنے کی کوشش کرنا. اس کے لیے تمہیں تلوار بھی اٹھانی پڑے گی. جو اللہ تعالیٰ کا محبوب ترین عمل ہے وہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کو غالب کرنے کی کوشش کرنا, اللہ تعالیٰ کے دین کو قائم کرنے کی کوشش کرنا, اللہ کا کلمہ سربلند کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دوسری وحی اللہ تعالیٰ نے دی وہ سورہ مدثر کی پہلی 7 آیات, اس میں فرمایا وربک فکبر, اپنے رب کی کبریائی بیان کریں اور منوائیں. رب تو پہلے ہی بڑا ہے, کیا مطلب؟ یعنی ڈنکے کی چوٹ پر لوگوں کو پتہ چل جائے, توحید کا غلبہ ہو جائے کہ تمہارا رب جو ہے وہ سب سے اعلیٰ اور عرفہ ہے. آگے اللہ تعالیٰ نے اس آیہ مبارکہ کا اختتام اپنے دو ناموں پر کیا, وہو العزیز الحکیم, وہ عزیز ہے غلبے والا ہے, وہ حکیم ہے حکمت والا ہے. اس کی مناسبت کیا ہے؟ اس کی مناسبت یہ ہے کہ دین کا غلبہ وہ خود کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ خود ایک لمحے میں چاہے تو شرک کو اس دنیا سے ختم کر دے اور کفر کو ختم کر دے, لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ اپنے مومن بندوں کے لیے رکھا ہے, اور جو یہ کام کریں گے اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ غالب ہے, عزیز ہے, حکمت والا ہے, حکیم ہے. اس کی حکمت ہے کہ کب یہ جا کر دین غالب ہوگا وہ بہتر جانتا ہے. اس کی حکمت ہے کہ وہ اپنے بندوں کو دیکھتا ہے کہ کون ہے جو اس کی پاکیزگی کے لیے کوشاں ہے, کون ہے جو اس دنیا سے کفر و شرک کو مٹانے کے لیے جستجو کر رہا ہے, جد و جہد کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ عزیز اور حکیم ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے ہر نام کے اندر صفت موجود ہے. اللہ تعالیٰ عزیز ہے, اس میں اس کے غلبے کی صفت ہے. اللہ تعالیٰ حکیم ہے, اس میں اس کی حکمت کی صفت ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ناموں کو جاننا, ان کو ماننا اور ان کو یاد کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ 99 اسما من احصاها دخل الجنہ, کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں کو جو احصا کر لیتا ہے اللہ اس کو جنت میں داخل کر دیتا ہے. یہاں پر رک کر ہم ایک بات کرنا چاہیں گے کہ کیا اللہ تعالیٰ کے صرف 99 نام ہیں؟ نہیں, اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہیں. ایک حدیث کے اندر ایک دعا ہے, اسألک بکل اسم ہو لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقک او استأثرت به فی علم الغیب عندک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا فرمائی کہ میں تیرے ان ناموں سے تجھے پکارتا ہوں جو تو نے اپنے لیے خاص کیے ہیں, جو تو نے اپنی کسی کتاب میں نازل کیے ہیں, جو تو نے اپنی مخلوق میں کسی کو سکھائے ہیں, یا تو نے اپنے پاس ان کو غیب میں رکھا ہے. اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہیں, لیکن اس حدیث کا کیا مطلب ہے جو اللہ کی 99 ناموں کو ان کا احصاء کر لیتا ہے؟ علماء فرماتے ہیں جو اللہ کے ناموں میں سے 99 ناموں کا احصاء کرتا ہے, اللہ کے بے شمار نام ہیں اس میں سے صرف 99 ناموں کا احصاء کرتا ہے. احصاء کس کو کہتے ہیں؟ ان ناموں کو یاد کرنا, ان کے عدد کو شمار کرنا, ان کے مفاہیم کو جاننا, ان کے ذریعے دعا کرنا. جس کی اتباع کر سکتے ہیں, جس نام کی, اس کی اتباع کرنا. مثال کے طور پہ اللہ غفور ہے, بخشنے والا. آپ بھی اپنے اندر لوگوں کو معاف کرنے کی صفت پیدا کریں.
اور جن ناموں سے بچنا چاہیے ان سے بچنے کی کوشش کرنا. جیسے اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ عذاب دینے والا ہے, ذو انتقام ہے, انتقام لینے والا ہے, تو اس سے اپنے آپ کو بچانا. تو بات یہ ہے, یہ ہے احصاء کا مطلب, جو اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ان ناموں کا احصاء کر لیتا ہے. جن ناموں کی ہم اتباع کر سکتے ہیں اس کی اتباع کریں, جن ناموں سے ہم بچ سکتے ہیں ان سے بچیں, اسی کے ذریعے اللہ سے دعا کریں. تو بات ہم کر رہے تھے, یہ ہے اللہ تعالیٰ کے نام, ان کو ہمیں یاد کرنا چاہیے اور جاننا چاہیے. مزید اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, جب کبھی تم قرآن مجید میں سنو یا ایھا الذین آمنوا, تو کیا کرو؟ اپنے کان کھول کے سنو, غور سے سنو کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانیت کو ایک طرف کر کے صرف مومنوں سے خطاب کیا ہے. اور تیسری بات وہ فرماتے ہیں کہ اگر تمہارے اندر ایمان ہے تو آگے جو حکم آ رہا ہے اس کو پورا کرو. تمہارے ایمان کا تقاضا ہے کہ جو آگے حکم آ رہا ہے اس کو پورا کرو. وہ کیا فرمایا؟ لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, تم وہ کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو فرمایا کہ تم وہ باتیں کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو. آیت ہم نے آپ کو بتایا جہاد کے حوالے سے, جب کافروں کا غلبہ تھا تو بعض لوگ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اجازت دے, کہ اللہ تعالیٰ نے اجازت کیا دی تھی اس وقت, کیا حکم تھا؟ کفوا ایدیکم, اپنے ہاتھوں کو بندہ رکھو, تم نے حملہ نہیں کرنا ہے, تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا ہے. تو یہ لوگ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اجازت دے تو ہم لڑیں گے, ماریں گے, یہ کر دیں گے. تو جب اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی تو دیکھا کہ کچھ لوگ پیچھے ہٹ رہے ہیں, تو اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو, تم وہ باتیں کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ یعنی خامخی کا دعویٰ کر لینا یہ انتہائی سنگین جرم ہے. کسی بات کا دعویٰ کر لینا دینی اعتبار سے یا دنیاوی اعتبار سے, جو ٹھیک ہے, صحیح ہے, انسان کہے کہ بھائی یہ کام ہو گیا تو میں یہ کر دوں گا, ایسا نہ کرو کہ جو تم کہتے ہو اس کو نہ کرو, بلکہ جو تم نے کہا ہے, جس کا دعویٰ کیا ہے, اس کو کر گزرو. اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا ان کے بارے میں, کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, اللہ کے نزدیک ناراض ہونے کے اعتبار سے بڑی بات ہے, اللہ کو ناراض کر دینے والی چیز ہے کہ تم جو کہتے ہو, جو تمہارے دعوے ہیں, اس کو پورا نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کا ذکر کیا, اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون, کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو, جبکہ تم کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہو؟ کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زبان میں اور اپنے کردار میں ایک ہو, ایسا نہ ہو کہ باتیں کچھ کرتا ہے اور عمل کچھ کرتا ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے مومن کو ایک اخلاق سکھایا ہے کہ جو اس کی زبان کہہ رہی ہے اس کے عمل بھی ویسے ہی ہوں. اگر تو اس کی زبان کچھ کہتی ہے اور اس کا عمل کچھ اور ہے, تو یہ قیامت کے دن سب سے برے انجام والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چہروں والا قرار دیا اس کو, دو چہروں والا, کہ وہ کچھ کہتا ہے اور کرتا کچھ ہے. اور یہ منافقوں کی صفات ہے. منافقوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار,
جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ یہ دھوکے بازی اللہ کو نہیں پسند. دھوکا انتہائی خطرناک عمل ہے, یہ اللہ تعالیٰ بالکل برداشت نہیں کرتا. ہم نے پچھلی مرتبہ بھی بیان کیا تھا کہ وہ مچھلیاں پکڑنے والے, اللہ تعالیٰ نے حکم دیا بنی اسرائیل کو کہ تم نے مچھلی نہیں پکڑنی ہفتے کے دن. اس میں تین طرح کے گروہ بن گئے. ایک نے کہا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں گے, دوسرے نے کہا کہ ہم مچھلیاں پکڑیں گے, تیسرے نے کہا کہ ہم اللہ کی عبادت بھی کریں گے اور لوگوں کو منع بھی کریں گے مچھلیاں پکڑنے سے. وہ مچھلی کیسے پکڑتے تھے پکڑنے والے؟ کہ وہ اس سے ایک دن پہلے جا کے وہاں کھڈے کرتے, پانی آتا اس میں مچھلیاں پھنس جاتی ہیں, اگلے دن جا کے اٹھا لیتے. تو یہ دھوکہ, یہ ہیلا سازی, یہ چال بازی, اللہ تعالیٰ نے اپنا عذاب بھیجا جو یہ کام کرتے تھے اور جو صرف اپنی عبادت میں لگے ہوئے تھے. دونوں پہ عذاب بھیجا. کیا بھیجا؟ ان کو بندر اور خنزیر بنا دیا. تو یہ دھوکہ بازی اور ہیلا سازی اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے کہ تم جو بات کر رہے ہو, جو دعویٰ کر رہے ہو, اسی کے مطابق چلو. اس کے مطابق نہیں چلو گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب دنیا میں بھی آ سکتا ہے اور آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے عذاب ہے ہی. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص. ان اللہ, بے شک اللہ, یحب الذین, محبت کرتا ہے ان لوگوں سے. اللہ تعالیٰ نے یہاں تاکید کر کے بتایا کہ اللہ کن سے محبت کرتا ہے, اور اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے, یہ اس کی صفت ہے. کیسے محبت کرتا ہے؟ حدیث میں آتا ہے جب اللہ تعالیٰ کسی سے محبت کرتا ہے تو جبریل کو آواز دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جبریل, میں فلانے بندے سے محبت کرتا ہوں, تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل علیہ السلام نیچے اترتے ہیں اور فرشتوں کو بتاتے ہیں کہ اللہ فلانے بندے سے محبت کرتا ہے اور جبریل امین جو فرشتوں کا سردار ہے وہ بھی اس سے محبت کرتا ہے, تم بھی اس سے محبت کرو. یہ محبت آسمانوں تک نہیں رہتی, یہ نیچے اترتی ہے. لوگوں کی زبانوں پر جب آپ سنتے ہیں کہ فلانا بڑا اچھا آدمی ہے, فلانے کا عمل بڑا اچھا ہے, یہ لوگ نہیں کہتے مگر فرشتے ان کی زبانوں پر بلواتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی محبت یہ ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کسی کو ناپسند کرتا ہے پھر یہی چین چلتی ہے. اس لیے اللہ کی محبت حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. احب الاعمال الی اللہ, اللہ کے نزدیک کون سے عمل پسندیدہ ہے جس پہ ہمیشہ کی اختیار کی جائے بھلے وہ تھوڑی ہو. یہ فرض کا ذکر نہیں, یہ نوافل کے حوالے سے. بھلے تھوڑا عمل کریں نفل میں لیکن اس پر ہمیشہ کریں. اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل انسان کرتا ہے جب فرضوں کا اہتمام کرتا ہے. فرضوں کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے تو اللہ اس سے محبت کرنے لگتا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی محبت, اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے. کیسے؟ جیسے اس کی شان کے لائق ہے. بے شک اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے کن سے؟ یقاتلون فی سبیلہ, جو لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں. یقاتل کا مطلب ہے کسی کے مقابلے پر لڑنا. کوئی آگے سے لڑ رہا ہے تو آپ اس کے ساتھ لڑیں. دین اسلام ہمیشہ اپنا غلبہ چاہتا ہے. دین اسلام ہمیشہ اپنا غلبہ چاہتا ہے. اور باقی جتنے بھی مذاہب پائے جاتے ہیں ان کے اوپر اگر ہے تو اسلام کا نظام ہونا چاہیے. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, لڑو اللہ کی راہ میں
حتیٰ کہ فتنہ باقی نہ رہے. اور فتنہ کیا ہے؟ شرک اور کفر, وہ باقی نہ رہے اور کل کا کل نظام اللہ کا ہو جائے. دین اسلام غالب ہونے کے لیے آیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو غالب کر کے دکھایا, اور اس کے بعد خلفاء راشدین نے اسی طرز پر اور منہج پر چل کر اس دین کو کئی کئی میل تک نافذ کیا ہے. کیونکہ دین اسلام ہی وہ واحد دین ہے جو ہر ایک کو عدل و انصاف دیتا ہے. کسی اور مذہب کے اندر آپ کو یہ چیز نہیں ملے گی. دین اسلام کے اندر دو پہلو ہیں, ایک انفرادی پہلو ہے جس کا تعلق انسان کی اپنی ذات سے ہے. وہ کیا ہے؟ وہ تین چیزیں ہیں, عقائد, انسان کا عقیدہ کیا ہے اللہ کے حوالے سے, رسولوں کے حوالے سے, کتابوں کے حوالے سے, آخرت کے حوالے سے, تقدیر کے حوالے سے, جنت اور جہنم کے حوالے سے, یہ تمام عقائد ہیں. دوسری چیز اس کی عبادات, وہ جو عبادت کرتا ہے. ہمارے ہاں لوگوں نے صرف عبادت کو ہی دین سمجھ لیا ہے کہ نماز پڑھ لی جی اسلام پہ چل رہے ہیں. عبادت میں نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, امر بالمعروف نہیں عن المنکر, قرآن کو پڑھنا پڑھانا, سیکھنا سکھانا, سنتوں کو سکھانا, مسائل کو سکھانا, یہ تمام چیزیں عبادات کے اندر ہیں. اور تیسری چیز کچھ رسمیں ہیں ہمارے ہاں, رسومات ہیں. وہ کیا ہیں؟ شادی بیاہ کا موقع ہے, دین اسلام کی کیا رسمیں ہیں, ایجاب و قبول ہے, حق مہر ہے, یہ تمام چیزیں رسومات ہیں. اسی طرح اگر کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کی تدفین کیسے کرنی ہے, یہ رسمیں ہیں. تو یہ ہے وہ انفرادی پہلو جو دین اسلام جس کی رہنمائی کرتا ہے. لیکن خالی یہ نہیں, اس کے اندر ایک اجتماعی پہلو بھی ہے. وہ کیا ہے؟ معاشرت اور معاشرتی مسائل, معاشرتی نظام کیسا ہو, فحاشی عریانی یہ سب نہ ہو, پڑوسیوں کے حقوق, والدین کے حقوق, رحمی رشتے, یہ تمام چیزوں کو مد نظر اگر رکھا ہے تو دین اسلام نے رکھا ہے. معاشرتی مسائل کے اندر یہ بھی ہے کہ لڑکے کی شادی لڑکی کے ساتھ ہوگی, لڑکے اور لڑکے کی اور لڑکی اور لڑکی کی شادی نہیں ہوگی. یہ معاشرتی نظام دین اسلام دیتا ہے. اسی طرح معاشی نظام ہے. معاشی نظام میں مال خرچ کرنے کے پہلو کیا ہیں اور مال کمانے کے ذرائع کیا ہیں. آپ جوا, اسٹاک ایکسچینج, سود, حرام خوری, لوٹ مار, اس کے ذریعے سے مال نہیں کما سکتے. خرچ کرنا ہے اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں حدود دی ہیں. جو آپ کی ضروریات ہیں اس کے اوپر خرچ کر سکتے ہیں, بے جا خرچ نہیں کرنا ہے. کھانا آپ کھا سکتے ہیں ایک دینار کا, یہ نہیں کہ آپ دس دس دینار کے روز کھانے کھا رہے ہیں. لوگوں کے ساتھ لوگوں کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے زکوٰۃ اور صدقات, یہ تمام نظام ہمیں معاشی نظام دین اسلام دیتا ہے. اس کے بعد نظام کو چلانے کے لیے سیاسی نظام بھی دین اسلام دیتا ہے. وہ کیسے؟ کہ احکام اللہ تعالیٰ نے شریعت نافذ کر دی ہے, قرآن و سنت, اسی کے ذریعے سے عدل و انصاف قائم کرنا, اور کچھ مسائل اگر نئے آتے ہیں تو اس میں شورا بنا لینا, علماء کا ایک پینل ہو, اس میں لوگوں کے ساتھ قرآن و سنت کے ذریعے سے فیصلے کیے جائیں. اس کے علاوہ تعلیمی نظام, دین اسلام کس طرح سے تعلیم دیتا ہے, یہ تمام باتیں صرف دین اسلام کرتا ہے. اگر آپ ہندو مت کو دیکھیں, وہ آپ کو کچھ نہ کچھ عقائد تو دے دیں گے لیکن عبادت کا کوئی تصور ان کے پاس نہیں. کسی نے کہا کہ لیٹ جاؤ ناک رگڑ لو, یہ عبادت ہے. کسی نے کہا الٹے لٹک جاؤ, یہ عبادت ہے. کسی نے کہا گھنٹی بجا دو, یہ عبادت ہے. عبادت کا کوئی تصور نہیں. رسمیں ان کے پاس کچھ نہ کچھ مل جائیں گی. شادی بیاہ کرنی ہے تو
لڑکا اور لڑکی کے کپڑوں کو آپس میں باندھ کے آگ کے پھیرے لگا دو تو ان کی شادی ہو جاتی ہے, مر جائے کوئی تو اس کو جلا دو, لیکن معاشرتی اعتبار سے ان کے پاس کچھ نہیں ملے گا, معاشی اعتبار سے ان کے پاس کچھ نہیں ملے گا, سیاسی اعتبار سے ان کے پاس کچھ نہیں ملے گا, تعلیمی اعتبار سے ان کے پاس کچھ نہیں ملے گا. عیسائیت کو آپ دیکھیں, ان کے پاس عقائد کچھ نہ کچھ مل جائیں گے, عبادت کا تصور ان کے پاس بھی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں بس اتوار کے دن چلے جاؤ اپنے گرجا میں, چرچ میں, وہاں جا کے پادری کی باتیں سن لو, ہو گئی عبادت. ان کے پاس رسومات آپ کو مل جائیں گی. ان کی شادیاں کیسے ہوتی ہیں, انگوٹھیاں دونوں نے بدل لی, پادری کے سامنے ان کی شادی ہوگی, لیکن معاشرتی اعتبار سے ان کے پاس کوئی ہدایت نہیں ملے گی آپ کو. وہاں پر لڑکا لڑکے کے ساتھ شادی کر سکتا ہے, لڑکی لڑکی کے ساتھ شادی کر رہی ہے, والدین کو اٹھا کر انہوں نے اولڈ ہاؤس میں ڈال دیا ہے, والدین کے لیے جاتے ہیں وہ, ایک فادر ڈے بنا لیا, ایک مدر ڈے بنا لیا, یہ ان کے والدین کے حقوق پورے ہو گئے. اسی طرح معاشی نظام ان کے پاس آپ کو کچھ نہیں ملے گا, سیاسی نظام میں بالکل فارغ ہیں وہ, تعلیمی نظام ہے ہی نہیں, اپنے دین سے دور ہے, ضالین ہے. اسی طرح سے آپ یہودیوں کو دیکھیں, یہودیوں کے پاس عقائد مل جائیں گے, عبادت کا کچھ طریقہ مل جائے گا, انہوں نے کچھ نہ کچھ بدل دیا ہے, رکوع انہوں نے اپنے دین سے نکال دیا ہے, رکوع نہیں کرتے وہ, سجدہ نہیں کرتے وہ, اس کو مسخ کر دیا ہے. ان کے پاس رسمیں مل جائیں گی, لیکن معاشی نظام ان کے پاس مل جائے گا, وہ سود نہیں لیتے. یہودیوں کے ہاں آپ کو حیرت ہوگی یہ جان کے, آپس میں اپنے لوگوں کے ساتھ وہ کہتے ہیں سود حرام ہے, لیکن باقی سب کے ساتھ وہ سود لے سکتے ہیں. جو دنیا میں جتنے بینک بنتے ہیں وہ سب انہوں نے اس کے نظام چلائے ہوئے ہیں. سیاسی نظام ان کے پاس کچھ نہیں ہے, تعلیمی نظام ان کے پاس کچھ نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین ہے, کوئی نظام زندگی ہے تو اسلام کے اندر ہے, اگر کوئی مکمل ضابطہ حیات ہے تو اسلام کے اندر ہے. باقی سب جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں لیکن ان کے پاس بہت ساری چیزوں میں خاموشی ہے. اسی لیے یہ دین اسلام اپنا غلبہ چاہتا ہے, دین اسلام چاہتا ہے کہ ہر پہلو سے, چاہے عقائد ہوں, عبادات ہوں, رسومات ہوں, معاشرتی نظام ہو, معاشی نظام ہو, سیاسی نظام ہو, تعلیمی نظام ہو, سب کے سب میں دین اسلام غالب ہو. اس کے لیے ہمیں کوشش کرنے کی ضرورت ہے. آج مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ پتہ ہی نہیں کہ اسلام ہے کیا, پتہ ہی نہیں کہ باقی مذاہب سے اس مذہب میں فرق کیا ہے. دین اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہیں پر بھی مذہب کا لفظ استعمال نہیں کیا, دین کا لفظ استعمال کیا, نظام زندگی ہے یہ. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے ان لوگوں سے جو لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں, فی سبیل ہی. اللہ کی راہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی لڑتا ہے بہادری دکھانے کے لیے اپنے, تو کیا یہ فی سبیل اللہ ہے؟ فرمایا کہ نہیں. کوئی لڑتا ہے مال غنیمت کے لیے, کوئی لڑتا ہے اپنے قبیلے اور قوم کے لیے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جو لڑتا ہے, لتکون الکلمۃ اللہ ہی العلیا فہو فی سبیل اللہ, جو اس لیے لڑتا ہے کہ اللہ کا کلمہ سربلند ہو جائے, اللہ کی توحید کا پرچار ہو, اللہ کا دین غالب ہو, یہ ہے جو فی سبیل اللہ کام کر رہا ہے. اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, بلغوا عنی ولو آیا, کہ پہنچا دو اگر تمہیں ایک آیت بھی پتہ ہے تو. دین کو پھیلانا, صحیح بات کو پہنچانا, اپنے رب کے بارے میں بتانا, اس کے دین کے بارے میں لوگوں کو بتانا, یہ ہماری ذمہ داری ہے, یہ ہے فی سبیل اللہ. اور جب آپ یہ کام کرتے رہیں گے کرتے رہیں گے, ایک وقت آئے گا کہ کافر کو یہ بات بری لگے گی, وہ آپ سے لڑنے کے لیے میدان میں اترے گا, اور اس وقت آپ نے اس کے ساتھ لڑنا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے, فی سبیل اللہ. یہ ہے فی سبیل اللہ. صفن, صفے باندھ کر,
یہ ایک چھوٹا سا لفظ ہے لیکن اس کے اندر بڑی گہرائی ہے. صفیں باندھ کر, پہلی بات صف ہم کہاں پر بناتے ہیں؟ نماز میں. نماز میں بناتے ہیں. نماز میں کیا ہوتا ہے کہ ہم صفیں بناتے ہیں, آگے ہمارا امام ہوتا ہے, ایسے ہی ہے نا. یہاں پر ہمیں ایک تعلیم یہ ملتی ہے کہ حکمران کے ساتھ کھڑے رہنا, حاکم وقت کے ساتھ کھڑے رہنا, اس کے خلاف نہ ہونا. آج ہمارے ہاں جب دین اسلام سے دوری ہے, جب دین اسلام سے دوری ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا طریقہ اور منہج دیا ہے, صحابہ کرام نے کیا کیا ہے. اگر آپ کا حاکم ظالم بھی ہو تب بھی اس کے ساتھ چلنا, اگر آپ کا حاکم ظالم بھی ہے تب بھی اس کے ساتھ چلنا, ایسے صف بنے گی. اس کو سمجھاتے رہنا, اس کو سمجھانے کے مختلف طریقے ہیں. ممبروں پر آ کر اس کو سمجھانے کا طریقہ غیر معروف ہے, بالکل غلط طریقہ ہے. بلکہ صحابہ کرام ظالم بادشاہوں کے ساتھ چلے ہیں اور ان کو کس طرح سے تنبیہ کرتے, خط و کتابت کرتے, اکیلے میں بتاتے. بلکہ طریقہ اسلام یہ دیتا ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اکیلے میں اس کو سمجھاؤ. لیکن ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ہمارے ہاں نعرے بازیاں ہیں حاکم کے خلاف. اس سے کیا ہوتا ہے, حاکم متنفر ہوتا ہے. حاکم کے پاس قوت ہے, طاقت ہے, فوج ہے, پولیس ہے, وہ آپ کو رگڑ دے گا. اسی لیے دین اسلام نے جو ہم کو تعلیم دی ہے وہ یہ کہ اپنے حاکم کے ساتھ چلو, اس کو سمجھاتے رہو, اس کے لیے دعائیں کرتے رہو. اس کے لیے دعائیں کرنا, یہ ہے صف کا مطلب. ایک دوسرا صف کا مطلب, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صفوں کو سیدھا کرو, صفوں کو برابر کرو, قریب قریب ہو کے کھڑے ہو. اگر تم ایسا نہیں کرو گے تمہارے دلوں میں اختلاف آ جائے گا. دلوں میں اختلاف, دلوں میں اختلاف کی وجہ سب سے پہلی یہی ہے کہ آج ہماری صفیں سیدھی نہیں ہیں. صفیں سیدھی ہیں تو ہم قریب ہو کر نہیں کھڑے ہوتے. اسی لیے اس میں علماء نے بڑے اہم نکتے نکالے. حدیث میں آتا ہے کہ جنت میں جو سب سے پہلا گروہ داخل ہوگا وہ کس طرح ہوگا, ان کے چہرے چاند کی طرح ہوں گے, خوبصورت, اور ان کے دل ایک دل کے مانند ہوں گے. کیا مطلب, ان کا عقیدہ ایک ہوگا, وہ عقیدہ جو صحابہ کرام کا عقیدہ ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر تم ایسا ایمان لاؤ جیسے وہ یعنی صحابہ کرام ایمان لائیں تو ہدایت پاؤ گے. تمہارا عقیدہ وہ ہونا چاہیے جو صحابہ کرام کا عقیدہ ہے, جو عقیدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے, جس کی تعریف اللہ تعالیٰ نے کی ہے جس عقیدے کی, جس ایمان کی. اور اللہ فرما رہا ہے منافقوں سے اور کافروں سے کہ اگر ایسا ایمان لاؤ گے تو ہدایت پاؤ گے. تو ہمیں وہ ایمان لانے کی ضرورت ہے. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ایک نے اپنا اپنا عقیدہ بنا کے رکھا ہے. کوئی کہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے فوت نہیں ہوئے, وہ ہر جگہ موجود ہے, معاذ اللہ. یہ کس کا عقیدہ ہے؟ یہ صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے, یہ امام و حنیفہ کا عقیدہ نہیں ہے, امام مالک کا عقیدہ نہیں, امام شافعی کا عقیدہ نہیں, امام احمد بن حنبل کا عقیدہ نہیں, امام بخاری کا عقیدہ نہیں. کس کا عقیدہ ہے؟ آپ چیک کریں, ان میں سے کسی کا عقیدہ یہ نہیں ہے. یہ بعد میں لوگوں کی جو اسلام کے دشمن ہیں انہوں نے عقیدے ڈالے ہیں, اور آج ہمارے یہ عقائد پائے جاتے ہیں. جب تک تمہارا عقیدہ ایک نہیں ہوگا تمہاری صفیں سیدھی نہیں ہوں گی, اور تمہارا منہج ایک ہو. تمہارا منہج, منہج کہتے ہیں طریقہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کے لیے نکلے, ایک کافر آیا پیچھے سے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بلکہ یا رسول نہیں کہا, رسول تو مانتا نہیں تھا, کہا کہ میں بھی آپ کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں, میں بھی لڑنا چاہتا ہوں. تو آپ نے پوچھا مسلمان ہو؟ کہتا ہے نہیں میں مشرک ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ
ہمیں کسی مشرک کی ضرورت نہیں ہے, لوٹ جاؤ. لیکن آج ہمارا حال کیا ہے, بڑی بڑی جماعتیں ہیں, سب کو اس میں بیچ میں ڈالا ہوا ہے, ہر عقیدے کے اس کے اندر لوگ شامل ہیں, اور کیا کر رہے ہیں جی, دین کو قائم کریں گے, دین کا غلبہ لے کر آئیں گے. کبھی بھی دین کا غلبہ ایسے نہیں آئے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح دین کو غالب کیا ہے اسی طرح سے ہوگا, اور کوئی اور طریقہ نہیں ہے. جب تک عقائد ایک نہیں ہوں گے, جماعتوں کے نام نہیں لیں گے ہم, لیکن ایسی جماعتیں جس کے اندر آج سکھ بھی داخل ہیں, شیعہ بھی داخل ہیں, ایسے ایسے عقائد والے بھی داخل ہیں, اس سے کیا ہوتا ہے, سب ہیں. تو ایسے دین اسلام غالب نہیں ہوتا. اور اگر آپ سوچیں ہو بھی جائے مثال کے طور پہ, تو کیا ہوگا, ایک کہے گا کہ میری چیز نافذ کرو, دوسرا کہے گا میری چیز نافذ کرو. اسی لیے ہمارا عقیدہ وہ ہونا چاہیے جو صحابہ کرام کا عقیدہ ہے, بات سمجھ رہے ہیں. اسی طرح سے بات یہ ہے کہ صفن, کہ حاکم وقت کے ساتھ ہمیں چلنا ہے, اور اس کے لیے دعائیں کرنی ہیں. اور کیا فرمایا, کأنہم بنیان مرصوص, اس طرح سے ہو جس طرح سیسا پلائی ہوئی دیوار. سیسا جانتے ہیں, سیسا پلائی ہوئی دیوار کیا مطلب, سمجھ لیں, دیوار کو بنانے کے لیے اس کے اندر خاص قسم کے دھات کو, سیسے کو ڈالتے ہیں, اس سے وہ مضبوط ہو جاتا ہے. تو یہ مضبوطی کیسے آئے گی, جب ہم مسلمان ایک دوسرے کے لیے بھی دیوار کی طرح ہوں, ایک دوسرے کو تقویت بخشیں. یہ نہیں کہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچیں, یہ نہیں کہ ایک دوسرے کی برائیاں کریں, بلکہ درگزر کرنے والے ہوں, ایک دوسرے کو سمجھانے والے ہوں. آج مسلمان ہی مسلمان کو کاٹ رہا ہے, اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں. اللہ کو کیا محبوب ہے, جو لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں, اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے صفے باندھ کر اور ایک ساتھ ملے ہوئے ہوں, یہ ہیں وہ لوگ جو دین کو غالب کرنے والے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میری امت میں گروہ رہے گا جس کو کوئی ہرا نہیں سکے گا, کوئی اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکے گا, اور وہ جہاد کرتے چلے جائیں گے. کیا مطلب, کیا مطلب ان کو کوئی ہرا نہیں سکے گا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ایمان سے ان کو پھیر نہیں سکے گا. اگر وہ مرتے بھی ہیں تو کیسے مریں گے, فزتو رب کعبہ. ایک صحابی کو تیر لگا تو کہتے ہیں اللہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. کامیابی کیا ہے, کامیابی کا حقیقی مفہوم یہ ہے کہ آپ کو مرنے تک آپ کے دین سے کوئی پھیر نہ سکے. اسی لیے ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ طریقہ, یہ عقیدہ, یہ منہج, یہی کامیابی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں ذکر کیا کہ میری امت میں 73 فرقے بن جائیں گے, کلہم فی النار الا ملۃ واحدہ, ہر ایک جہنم میں جائے گا سوائے ایک گروہ کے, وہ کون سا ہے, ما انا علیہ واصحابی, جو میرا اور میرے صحابہ کے عقیدے منہج طریقے پر ہوگا وہ جنت میں جائے گا. جو کچھ سنا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے اندر یہ صفات پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیر.